الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. تم نماز پڑھو جس طرح مجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھتے ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے پیش نظر ہم نے کوشش کی ہے کہ وہ نماز آپ کے سامنے رکھی جائے جو صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، اور اس نماز کا ترجمہ آپ حضرات کو سکھایا جائے تاکہ آپ حضرات جب اپنے خالق اور اپنے مالک اور اپنے پروردگار کے ساتھ میں بھی گفتگو ہوں تو آپ کو پتہ ہو کہ آپ اللہ تعالیٰ سے کیا باتیں کر رہے ہیں. بڑے دکھ کی بات ہے کہ ہماری زندگی کے کئی سال بیت گئے اور ہمیں اس بات کا علم نہیں کہ میں اپنے اللہ سے کیا بات کر کے واپس پلٹا ہوں، میں اپنے خالق سے کیا عہد و پیما کر کے لوٹا ہوں، میں اپنے اللہ تعالیٰ سے میں نے کیا سرگوشیاں اپنے اللہ سے کی ہیں، میں نے اپنے رب سے کیا بات کی ہے. میں اس لذت سے محروم ہوں میرے عزیزوں. اس محرومی سے نکالنے کے لیے اور آپ کو اپنی نماز سے لطف اندوز ہونے کا سبب بننے کے لیے میں نے یہ کوشش کی ہے کہ آپ کو نماز کا ترجمہ سکھاؤں، اور آپ حضرات بھی اسی محبت کے ساتھ اور دلجمی کے ساتھ ترجمہ سیکھیں گے تو پھر آپ کی اور میری نماز کی لذت کچھ اور ہوگی. میرے آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا آغاز اللہ اکبر سے کرتے تھے. وضو کرنے کے بعد اور طہارت حاصل کرنے کے بعد اور اپنے آپ کو، اپنے جسم کو، لباس کو اور جگہ کو طاہر کرنے کے بعد اور طاہر ہونے کے بعد قبلہ رخ ہوتے تھے. نماز کا وقت جب ہو جاتا تھا اور پھر آپ کو اپنے دل میں ہی نماز شروع کرنے کا ارادہ کرتے. نیت اور ارادہ دل سے کیا جاتا ہے، نیت کا تعلق زبان سے نہیں ہے. تو دل میں فیصلہ کرنے کے بعد یہ چار رکعت ہیں یا دو رکعت ہیں، ظہر ہے یا عصر ہے، مغرب ہے یا عشاء ہے، یہ سنتیں ہیں اگلی یا پچھلی، یہ دل میں ہی آپ سلم فیصلہ کرتے تھے. اس فیصلے کو الفاظ کا لباس پہنانا اور زبان پہ لے کے آنا یہ رسول کریم سلم کا طریقہ نہیں ہے. پھر آپ یہ فیصلہ کرنے کے بعد آپ آئے مسجد میں اور آپ اپنی نماز کا آغاز اللہ اکبر سے کرتے تھے. پچھلی مرتبہ ہم نے بتایا تھا کہ اللہ اکبر سے پہلے کوئی عبارت یا کوئی بسم اللہ یا کوئی اعوذ باللہ پڑھنا یہ رسول کریم سلم سے ثابت نہیں ہے. آپ اپنی نماز کا آغاز کس سے کرتے تھے؟ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. اذان کا جملہ بھی ہے، تکبیر کا جملہ بھی ہے، اور اذکار میں سے ایک ذکر بھی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن تین کلمات کا ذکر کیا کرتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن تین کلمات کا ذکر نماز کے بعد کیا کرتے تھے یا رات کو سوتے وقت جن تین کلمات کے اوپر مشتمل ذکر آپ کرتے تھے، ان میں ایک اللہ اکبر بھی ہے. اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ کی کبریائی کا احساس اور اللہ تعالیٰ کی ایک کبریائی کو بیان کرنا اللہ سب سے بڑا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشعار گرامی ہے: مفتاح الصلاۃ الطہور، نماز کی چابی طہارت اور پاکیزگی ہے، اور نماز میں دنیاوی کاموں کو حرام کرنے والی چیز تکبیر ہے، یعنی اللہ اکبر ہے، اور نماز سے نکلنے والی چیز یا نماز میں نکلنے کے لیے، نماز سے نکلنے کے لیے دنیاوی کاموں کو حلال کرنے والی چیز السلام علیکم و رحمت اللہ ہے. تو اللہ اکبر سے آپ نماز کو شروع کرتے. کیا معنی اللہ اکبر کا؟ اللہ سب سے بڑا ہے. میرا مال، میری دولت، میری اولاد، میرا کام، میرا کاروبار، وہ سب کچھ چھوٹا ہے، تھوڑا ہے، رب کے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو آپ کی پوری توجہ
اس ذات کی طرف ہونی چاہیے جو سب سے بڑی ذات ہے. اس کی کبریائی کا احساس یہ دل میں رکھنے کے بعد سب سے بڑی ذات کے ساتھ دنیا میں سب سے بڑی ذات کے ساتھ میں بھی گفتگو ہونے والا ہوں اور اللہ اکبر کر کے اپنی نماز کو شروع کریں گے. میرے آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر کہنے کے بعد چند دعائیں پڑھتے تھے, ان میں سے ہم نے ذکر کیا تھا ان دعاؤں کا, لیکن دعا دیتا ہوں. اللہم باعد بینی وبین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب. اللہم اے اللہ باعد بینی دوری کر دے, فاصلہ ڈال دے, باعد دور کر دے, بینی میرے درمیان, وبین خطایا اور میرے گناہوں کے درمیان, خطیت ان کی جمع خطایا ہے, اور میری گناہوں کے درمیان میری غلطیوں کے درمیان, کما باعدتا جیسا کہ تو نے دوری ڈالی, بین المشرق والمغرب مشرق اور مغرب کے درمیان. یہ درس فیس بک کے اوپر ہم لائیو بھی کرتے ہیں, اگر کوئی ساتھی اپنے گھر والوں کو اس میں شریک کرنا چاہے تو اسی ٹائم پہ وہ آن لائن پوری دنیا میں بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں, تاکہ آپ کے بچے اگر ترجمہ یاد کرنا چاہتے ہیں تو اس کو جو ہے نا وہ دیکھ سکتے ہیں, اس کو فیس بک کے اوپر لائیو بھی دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ. تو آپ اس کا لنک بھیج سکتے ہیں اپنے گھر والوں کو, اپنے عزیزوں کو, اپنے دوستوں کو. ساتھی یہاں نہیں پہنچ پاتا تو وہ گھر میں بیٹھے بھی اس کو باقاعدہ یاد کر سکتا ہے اور یہ سبق لے سکتا ہے. اللہم اے اللہ باعد بینی دوری کر دے میرے درمیان اور میرے گناہوں کے درمیان, کما باعدتا جس طرح تو نے دوری کر دی, بین المشرق والمغرب مشرق اور مغرب کے درمیان. اللہم اے اللہ نقنی صاف کر دے مجھے, نقی صاف کر دے, نقی صاف کر دے. کھجور کا کام کرنے والے بہتر جانتے ہیں نقی کا معنی کیا, نقی جس کو کہتے ہیں, سمجھ آ گئی؟ اچھی اور بری کھجور کو, اچھی اور ردی کھجور کو سائڈ پہ کرنا جی, گلیکسی کو نکالنا اور رتب کو نکالنا, اسی نقی کہتے ہیں نا. نقنی مجھے صاف کر دے من الخطایا گناہوں سے, کما یونقا کما یونقا کما, پڑھ لیا کریں میرے ساتھ, پڑھ لیا کریں, کما یونقا جس طرح صاف کیا جاتا ہے, جس طرح صاف کیا جاتا ہے, الثوب الابیض سفید کپڑا, من الدنس میل کچیل سے. اللہم اے اللہ اغسل, اگر آپ شروع کریں گے بغیر ملانے کے تو اغسل, ملا کے پڑھیں گے تو مغسل. اللہم مغسل, اللہم مغسل, اے اللہ دھو ڈال خطایا میرے گناہوں کو, خطایا یا میرے گناہوں کو, بالما پانی کے ساتھ, والثلج برف کے ساتھ, والبرد اولوں کے ساتھ, اولوں کے ساتھ. ایک اور دعا بھی میرے آپ کے حادی اور میرے آپ کے حبیب, یہ آپ حضرات کو اکثر لوگوں کو یاد بھی ہے, وہ بھی اس موقع پہ پڑھتے تھے اور وہ دعا یہ بھی ہے, اس کو بھی دعا استفتاح کہتے ہیں. سبحانک اللہم, سبحانک اللہم, سبحانک پاک ہے تو, سبحانک پاک ہے تو. اللہم اے اللہ وبحمدک, وبحمدک اپنی تعریف کے ساتھ, اپنی تعریف کے ساتھ, وتبارک اسمک, وتبارک اسمک اور بہت بابرکت ہے اسموں کا تیرا نام, وتعالی اور بہت بلند ہے جدو کا, جدو کا تیری شان, جدو کا تیری شان. جو ساتھی پڑھے ہوئے ہیں وہاں بھی ترجمے پہ غور کر سکتے ہیں, جو نہیں پڑھے ہوئے وہ دوہرا سکتے ہیں اس کو. جدو کا تیری شان, ولا الہ, وا کا معنی اور, لا کا معنی نہیں, الہ کا معنی کوئی معبود, الہ کا معنی معبود, اور نہیں کوئی معبود, غیرک, غیرک تیرے سوا, تیرے سوا. پھر آپ کے اور میرے حبیب تعوذ پڑھتے تھے, اعوذ باللہ پڑھتے تھے, اور یہ اللہ کا حکم ہے اپنے کتاب میں, جب آپ قرآن کی تلاوت کریں تو اعوذ باللہ پڑھیں. اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ, جب قرآن کی قراءت کریں اس کے شروع میں اعوذ باللہ پڑھنا چاہیے, جب بھی قرآن شروع کریں پڑھنا تو اعوذ باللہ پڑھنا چاہیے. اور آپ یوں پڑھتے تھے, اعوذ باللہ, اعوذ باللہ, اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں, اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں, اعوذ, جو نہیں بھائی, بہت سارے لوگ اس کو جو پڑھتے ہیں, جو ہمارے انڈیا کے ساتھی زال کو جھال پڑھتے ہیں, غلطی ہے. اعوذ, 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 اعوذ,
میں پناہ میں آتا ہوں باللہ اللہ تعالیٰ کی من الشیطان الرجیم شیطان مردود سے، من کا معنی سے، شیطان کا معنی شیطان، الرجیم کا معنی مردود، شیطان مردود سے میں پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے، کیونکہ یہ چھپا دشمن ہے اور بندے کے دل کے اندر وسوسے ڈالتا ہے اور آدمی کے خون کے اندر چلتا ہے. نبی کریم کی خبر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے ان الشیطان یجری فی الانسان کا مجرا الدم، شیطان بندے میں خون کی طرح چلتا ہے اور یہ بندے کے دل میں وسوسہ پیدا کرتا ہے اور وسوسہ پیدا کر کے چھپ جاتا ہے. اور آخری صورت میں اللہ کے رسول پناہ مانگا کرتے تھے، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس، وسوسہ ڈالنے والے، چھپنے آنے والے کے شر سے، من الجنت والناس جنوں میں سے اور انسانوں میں سے، جنوں میں سے بھی شیطان ہوتے ہیں کچھ اور انسانوں میں سے بھی شیطان ہوتے ہیں، کچھ لوگ انسانوں میں سے بھی شیطان کا کام کرتے ہیں، لوگوں کو دین کے رستے سے ہٹانا، لوگوں کو ان مجالس سے دور کرنا اور دنیا کی چیزوں کو مزین بنا کے پیش کرنا، دنیا کی باتوں میں اس کو مشغول کر دینا، یہ انسانوں میں سے شیطان ہے جو ہمارے اور آپ کے رستے کی رکاوٹ بنتے ہیں. تو اس چھپے دشمن اور اس کھلے دشمن جو آپ کے اندر سے وار کرتا ہے، اس کے وار سے بچنے کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ کی پناہ مانگنے کا طریقہ سکھایا ہے وہ مجھے یاد کرنا چاہیے. اس کے اور کلمات بھی ایک ہم نے آپ کو سکھائے تھے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفخہ، اعوذ باللہ السمیع العلیم، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں جو خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے، من الشیطان الرجیم شیطان مردود سے، من حمزہ ونفخہ ونفخہ اس کے چوکے سے اور اس کے تکبر سے، تھوک سے یا تکبر سے اور اس کے شیر سے، اس کے تھوک سے یا اس کے شیر سے. تو اللہ کے رسول نے اس کے جو مختلف بار کرنے کے طریقے ہیں اس کا بھی ذکر کیا ہے اس تعوذ کے اندر، جو سنن ابی داؤد کے اندر موجود ہے، حدیث کی معتبر کتاب کے اندر وہ کلمات بھی موجود ہیں. اس کے بعد میں نے آپ کے حاضی قرآن مجید کی تلاوت کا آغاز کرتے اپنی نماز میں، اور نماز میں قرآت کا کرنا فرض ہے، نماز میں قرآت کا پڑھنا، قرآن مجید کا کچھ حصہ پڑھنا فرض ہے اور بالخصوص سورۃ فاتحہ پڑھنا یہ ضروری ہے. اور سورۃ فاتحہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز میں پڑھتے تھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. با کا معنی سے یا ساتھ، با کا معنی سے یا ساتھ بھی کر سکتے ہیں. بسم اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ میں شروع کرتا ہوں، یہ عبارت عربی کے اندر موجود نہیں ہے میں شروع کرتا ہوں، لیکن یہ چونکہ عرب لوگوں کے ہاں ایک معروف جملہ ہے، عرب کو پتہ ہے کہ اس کے شروع میں یہ بات ضرور ذکر ہوتی ہے، لہذا اس کو لکھنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتی. جیسے ہم میں نے ایک مثال دی تھی کہ بعض وقت ہماری زبانوں میں کچھ ایسے جملے ہوتے ہیں کہ ہم صرف ایک لفظ بولتے ہیں اور پھر دوسرے بندے کو ہماری بات سمجھ. مثال کے طور پہ اگر ایک شخص یہاں سے اٹھ کے نکلنے لگا، میں اسے کہوں کدھر، سوال سمجھ گئے، میرا سمجھ جائے گا نہیں سمجھے گا، پورا جملہ کیا بنے، کدھر جا رہے ہیں، ٹھیک، وہ کہے گا بازار یا گھر، صرف گھر بولے گا، بات سمجھ آئے گی کہ نہیں آئے گی، وہ پورا جملہ نہیں بولتا، میں گھر جا رہا ہوں، نہ میں بولتا ہے، میں جا رہا ہوں بولتا ہے، لیکن صرف گھر کہنے سے مجھے بات سمجھ. عرب کے ہاں بھی کچھ ایسے جملے ہوتے ہیں جو ان کی زبان ہے اور اہل زبان ہے، اور وہ جانتے ہیں کہ جو اس سے پہلے کیا مخفی کرنا ہے اور کیا چھپانا ہے، اور اس لیے بھی کہ آپ جو کام شروع کرنے لگے ہیں آپ وہ جملہ اس کے شروع میں آپ لگا سکتے ہیں. کھانے کا کام ہے تو آکلو بسم اللہ الرحمن الرحیم، لکھنے کا کام ہے اکتبو بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھنے کا کام ہے اقرأو بسم اللہ الرحمن الرحیم، سواری چڑھنے کا کام ہے ارکبو بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور جانے کا کام ہے اذهبوا بسم اللہ الرحمن الرحیم، چڑھنے کا کام ہے اسعدوا بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو جو آپ کام کرنے لگے ہیں آپ وہ جملہ اس کے شروع میں، اور
ایک کامن قسم کا لفظ بھی ہوتا ہے، اس کو کامن قسم کہتے ہیں، مشترکہ، جو سب کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور وہ ہے اشرع بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ، میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ، بسم اللہ اللہ کے نام کے ساتھ. اور ہم نے بتایا تھا کہ اللہ کا نام جب آتا ہے تو پھر ساری برکتیں اترتی ہیں. اللہ کا نام جب آتا ہے اللہ ہر قسم کے نقصان سے بچا لیتا ہے. اللہ کا نام آتا ہے اللہ ہر قسم کے شر سے بچا لیتا ہے. اللہ کا نام جب آتا ہے اللہ شیطان کے حملے سے محفوظ کر دیتا ہے. رب کا نام جب آتا ہے اللہ ہر قسم کے تکلیف سے بندے کو محفوظ کر دیتا ہے. اور اس کے اوپر تفصیل درس آپ نے سنا تھا شیخ مقصود صاحب کا، وہ آپ دوبارہ بھی سن سکتے ہیں فیس بک سے، اور اسے آپ ذہن نشین بھی کر سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ میں شروع کرتا ہوں جو نہایت مہربان، رحمان نہایت مہربان، الرحیم بہت رحم کرنے والا ہے. لکھا ہے کہ نہیں لکھا؟ جی نظر آ رہا ہے. اور رحمان الرحیم جو نہایت مہربان بہت رحم کرنے والا ہے. الحمدو الحمدو الحمدو، اس کو دو پڑھتے ہیں ہم، دو یہ ٹھیک نہیں ہے، دال پش دو ہوتا ہے، دال پش دو، دال پش دو نہیں، حمزہ پش کو، بے پش بو، تے پش تو، تے پش تو، یہ ہمارا جو جو پیش پڑھنے کا طریقہ ہے غلط ہے. حمزہ پش او، با پش بو، دال پش دو. الحمد للہ، الحمد للہ، الحمد للہ، للہ، الحمد للہ، تمام تعریفیں، الحمد تمام تعریفیں، للہ اللہ کے لیے ہے، للہ اللہ کے لیے ہے. کے لیے کس کا ترجمہ ہے؟ جی لام زیر لی جو لکھا ہوا ہے اس کا ترجمہ کیا ہے؟ کے لیے. الحمد تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے ہے، اللہ کے لیے ہے، للہ ہے، للہ اللہ کے لیے ہے، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے. الکتاب لزید، کتاب کس کے لیے ہے؟ زید کے لیے ہے. القلم لطالب، قلم کس کے لیے ہے؟ طالب کے لیے ہے، طالب کے لیے ہے، قلم کس کے لیے ہے؟ طالب کے لیے. یہ لکھ لفظ کے لیے استعمال ہوتا ہے. الحمد تمام تعریف، الحمد تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے ہے، اللہ کے لیے ہے. رب العالمین، جو رب ہے تمام جہانوں کا، رب پالنے والا، پروردگار. رب کا معنی کیا ہے؟ پالنے والا، پروردگار، پروردگار. رب اسے کہتے ہیں جو آدمی کی زندگی کی ساری ضرورتوں کو، زندگی کے تمام مرحلوں کی تمام ضرورتوں کو جو ذات پورا کرتی ہے، وہ کون ہوتا ہے؟ رب ہوتا ہے. ہر مخلوق کی، ہر مرحلے کی، ہر ضرورت کو پورا کرنے والا کون؟ عبداللہ اس کو چھوڑ دے، لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. الحمد، الحمد تمام تعریفیں کس کے لیے؟ اللہ کے لیے ہے. رب العالمین، جو تمام جہانوں کا پالنے، دیکھ لیں ذرا وہ کتنا پروردگار ہے. انسان کی ابتدا ماں کے پیٹ سے ہوتی ہے، وہاں کے جو 9 مہینے کا عرصہ ہے اس کی اپنی ضرورت ہے، پھر ماں کے پیٹ سے نکلنے کے بعد اس کی اپنی ضرورت، انسان کی اپنی ضرورت ہے، اس کا کھانا، اس کی خوراک، پھر اگلے مرحلے کی، پھر اگلے مرحلے کی، پھر اس کے بعد بڑا ہونے کی، پھر سردیوں کی الگ، گرمیوں کی الگ، صحت کی الگ، بیماری کی الگ، پہننے کی الگ. انسان کی، ہر مخلوق کی اپنی اپنی، ہر مخلوق کی، حیوانوں کو دیکھ لیں، نباتات کو دیکھ لیں، ہر مخلوق کی اپنی ضرورت ہے. ہر مخلوق کی، ہر موسم کی، ہر وقت کی، ہر مرحلے کی، ہر ضرورت کو پورا کرنے والا کون ہے؟ اللہ کی ذات ہے، رب العالمین، جو رب ہے تمام جہانوں کا، العالمین تمام جہانوں کا. الحمد تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے ہیں. رب العالمین، جو رب ہے، پالنے والا ہے. پالنے والا کا مفہوم ذرا چھوٹا ہے، لیکن
اس کا اس کی وسعت بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ وسعت ہے اس کے معنی کے اندر. تو ہم چھوٹا سا جملہ بولتے ہیں پالنے والا، لیکن یقیناً زندگی کی پانی کی بوند سے لے کر قبر تک کی زندگی کے ہر مخلوق کی، ہر مرحلے کی، ہر ضرورت کو، ہر موسم کی ہر ضرورت کو پورا کرنے والا کون ہے؟ اور جب وہ ہے تو پھر ساری حمدوں کی لائق بھی کس کی ذات ہے؟ اسی کی ذات. حمد ہو تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے ہے، رب العالمین جو پالنے والا ہے تمام جہان کا، تمام جہان کا. الرحمن الرحیم نہایت مہربان رحم کرنے والا. ہم نے پچھلی مجلس میں ذکر کیا تھا الرحمن کا معنی ہے کہ وہ کثیر بہت زیادہ حد تک رحمان، رحمت صفت، اس کی رحمت صفت رحمت سے وہ بھرا ہوا ہے صفت رحمت سے، ذاتی طور پہ اس کی رحمت، کثیر رحمت اس کے پاس موجود ہے. اور رحیم کا معنی ہے کہ وہ رحمت اپنی ذات تک نہیں رکھتا بلکہ اپنی مخلوق کی طرف بھی منتقل. یہ دونوں لفظوں میں فرق ہے. رحمان ہے کہ اس کے اندر انتہا درجے کی رحمت اس کے اندر موجود ہے، اور رحیم کا معنی ہے کہ وہ رحمت آگے منتقل بھی. وہ آپ نے سنا ہے کہ بتانا کے پاس رحمت کے 100 درجے ہیں اور 1 درجہ اللہ نے اس کے نیچے اتارا ہے، جس کی وجہ سے ایک ماں اپنے بچے پہ رحم کرتی ہے. رحمت کا 1 درجہ ہے. یہ جو بات مشہور ہے اللہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے یا پیار کرتا ہے، یہ بات کسی حدیث میں موجود نہیں. رحمت کے 100 درجے ہیں، اس میں 1 درجہ یہ ہے کہ ماں اپنے بچے سے، حیوان بھی ہے نا، حیوان گدا ہے، گھوڑی ہے، وہ بھی اپنے بچے کے اوپر اپنا پاؤں بے خیالی میں رکھتی، پیار سے رکھے گی اس کے اوپر، لیکن اس کو دبائے گی، اپنے بچے کے اوپر پاؤں دبائے گی، نقصان نہیں دیتی اس کو. تو رب ذو الجلال اس کے پاس رحمت کے 99 درجے موجود ہیں. الرحمن الرحیم نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے. اور اللہ اپنی کتاب میں کہتے ہیں نب عبادی انی انا الغفور الرحیم، نب عبادی میرے بندوں کو خبردار کر دو بے شک میں بخشنے والا رحم کرنے والا ہوں، بے شک میں بخشنے والا رحم کرنے والا. اللہ بڑا مہربان ہے میرے عزیز، ہم لوگ کوتا ہے، ہم اس کی رحمت کو سمیٹتے نہیں اور اس کی رحمت کو جمع نہیں کرتے، اس کی رحمت کے اصول کی کوشش نہیں کرتے، ورنہ اس کے خزانے، اس کی رحمت کے خزانے بڑے وسیع ہیں اور وہ اپنے بندوں کو رحمت کرتا بھی ہے. کاش کہ مجھے اس جملے کے اوپر یہ اللہ تعالیٰ کی صفت میرے دل میں اتر جائے. آپ آگے بڑھیں گے نہیں، الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم. اور جب بندے کو پتا ہو کہ سب سے بڑا مہربان بھی ہے اور رحمت کرنے والا بھی ہے، تو کبھی اس کا در چھوڑ کے کسی جگہ پہ جی، یہ ہماری کمزوری ہے، ہمیں اس کے معنی کا پتا. جب مجھے یہ احساس بیدار ہو جائے کہ میری پانی کی بوند سے لے کر قبر کی دیوار تک کی ساری ضرورتوں کو پورا کرنے والا وہ رب ہے، وہ اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلائے گا؟ یہ خرابی ہمارے ایمان میں ہے، یہ ہمارا علم کمزور ہے، ہمارا علم کمزور ہے. علم جب کمزور ہوتا ہے تو ایمان کمزور ہوتا ہے. جس قدر آپ اللہ کی صفتوں کو اور اس کی قوت کو اور اس کی قدرت کو اور اس کی عظمت کو اور اس کی شان کو اور اس کے مقام کو اور اس کی رحمت کو اور اس کے اللہ اکبر رب ہونے کو، پروردگار ہونے کو، اور اس کے معاف کرنے والا ہونے کو، اور اس کے رحیم اور کریم ہونے کو، جس کے اندر یہ صفت آپ کے اندر اترتی جائے گی تو آپ کا اللہ سے تعلق اتنے ہی بڑھتا جائے. یہ فاتحہ تو اس تعلق کو رینیو کرنے کے لیے بھائی، یہ فاتحہ پڑھنے کے بعد تو آپ کے ایمان کی بیٹری چارج ہونی چاہیے. نماز پڑھ کے نکلے تو آپ کا ایمان کا گراف بڑا ہونا چاہیے بھائی، اللہ سے رحمت کی امید چارج ہو کے نکلے بھائی. جب اس چیز کو چارج کرتے ہیں تو اس کی لائف تیز نہیں ہو جاتی؟ فاتحہ پڑھ کے نکلے تو اس کی ربوبیت کا احساس آپ کے اندر چمک دمک رہا ہو، اس کی رحمت کا احساس آپ کے اندر بیدار ہو، اس کے رحمان اور رحیم کا احساس قوی ہو. لیکن چونکہ میں تو بیہوشی میں نماز پڑھتا ہوں، مجھے تو ان لفظوں کا ترجمہ ہی، تو پھر کیسے وہ احساس کیسے بیدار، وہ احساس کیسے بیدار ہوگا؟ یہ خرابی ہماری ہے.
کہ ہم نے کبھی بھی نماز کا ترجمہ سیکھنے کی طرف توجہ کی ہی. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، رب پالنے والا ہے. العالمین جہانوں کا، عالم کی جمع ہے عالمین. عالم کہتے ہیں کل ما سوى اللہ، کل ما سوى اللہ، رب کے علاوہ جو کچھ بھی ہے وہ عالم. آسمان سے زمین تک، سات آسمان اور سات زمین، سمندر کے اندر کی چیزیں اور سمندر کے باہر کی چیزیں، زمین کے اندر کے خزانے اور زمین کے سینے پہ پلنے بڑھنے والی مخلوقات، ستارے اور چاند، یہ سب عالم. اور ان تمام عالموں کی تمام ضرورتوں کو پورا کرنے والا کون؟ وہ رب. آج میرے اوپر مایوسی کے بادل چھائے ہوئے، میں لوگوں کے سامنے بیٹھ کے اپنے چکے پر، میں اتنے بڑی ذات کو رب مانتا ہوں اور شکوہ پہ لوگوں سے کروں، یہ میرے ایمان کی کمزوری. مجھے اپنے رب سے دعا کے پیچھے زور کا توکل اپنے رب کے اوپر ہونا چاہیے. میرا رب تو کن کہہ کے فیصلے ڈال کے، انما امرہ اذا اراد شیئا، اس کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کن کہتا ہے، فیکون، اور وہ کام جی. پھر لوگوں کے آگے سستی لینے کی کیا ضرورت ہے؟ روئے تو اللہ کے سامنے روئے. یہ فاتحہ تو اس قوت کو بڑھانے کے لیے تھی، یہ فاتحہ تو ایمان کو بڑھانے کے لیے تھی، آپ کے رب کے تعلق، رب کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے تھی. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفوں سے اللہ کے لیے سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم، نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین، مالک ہے روزے جزا کا. مالک ہے یوم الدین، روزے جزا کا. یوم کہتے ہیں دن کو، دین کہتے ہیں بدلے کو. جزا بدلہ، ایک ہی بات، جزا بدلہ، بدلے کے دن کا مالک. مالک یوم الدین مالک ہے، اردو میں استعمال کرتے ہیں مالک کا لفظ. مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک ہے، بدلے کے دن کا. اور دنیا میں تو عارضی طور پہ لوگوں کے پاس بادشاہتیں موجود ہیں، یہ اس ملک کا بادشاہ ہے، اس ملک کا بادشاہ ہے، اس ملک کا مالک بنا ہوا ہے، لیکن یہ ملک عطا کرنے والا بھی کون؟ اللہم مالک الملک، اے اللہ تو ملکوں کا مالک ہے، جسے چاہتا ہے بادشاہی عطا کرتا ہے اور جس سے چاہتا ہے بادشاہی چھین لیتا ہے. تُعْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ، جسے چاہتا ہے تو بادشاہی عطا کرتا ہے اور جس سے چاہتا ہے تو بادشاہی چھین لیتا ہے. تو عارضی بادشاہتیں موجود ہیں نا، کب دے رہے اور کب چھین لے. لیکن قیامت کے دن جو بادشاہی ہے وہ صرف کسی کے پاس عارضی بادشاہی بھی نہیں ہوگی. قیامت کے دن، قیامت کے دن کا مالک صرف کون ہوگا؟ یہ عارضی ملکیتیں لوگوں کے پاس، جداد کی، زمین کی، کوٹھی کی، بلڈے کی، مکان کی، ملک کی، شہر کی، یہ اگر ہے عارضی سرداری ہے، لیکن وقتی طور پہ موت تک اور موت سے پہلے بھی جب چاہے کرسی چھڑوا دے، جب چاہے کرسی سے اٹھا کے، وزیر اعظم کی کرسی سے اٹھا کے جیل میں پہنچا دے، قیدی نمبر فلاں بتا دے، بنا دے، یہ کس کے اختیار میں ہے؟ یہ رب کے اختیار میں. ملکوں کا مالک ہے حقیقی مالک. اس پوری دنیا کا کون ہے؟ ہماری تو عارضی ملکیت ہے. اور آپ کے نام بھی اگر کوئی مکان لگا ہے، جب جسم سے روح نکلے گی تو وہ ملکیت بھی آپ کی اولاد کی طرف منتقل ہو جائے گی. ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ کیا ملکیت ہے ہماری؟ للہ ملک السماوات والارض، اسمان اور زمین کی بادشاہی کس کے پاس ہے؟ اللہ ہی کے لیے ہے اسمان اور زمین کی بادشاہی. حقیقی بادشاہ، دائمی بادشاہ، ازل سے ابد تک کا بادشاہ، اور پوری دنیا کا بادشاہ، اور عز و سما کا بادشاہ، وہ کون ہے؟ وہ اکیلا اللہ ہے. مالک یوم الدین، قیامت کے دن کا، بدلے کے دن کا، روز جزا کا مالک ہے. یہ دنیا میں جو عارضی ملکیتیں دی ہوئی ہیں یہ بھی اللہ چھین لے گا. اور اعلان ہوگا لمن الملک اليوم، لوگوں بتاؤ آج کس کی بادشاہی ہے؟ للہ الواحد القہار، اکیلے اللہ
اکیلے اللہ کی، اکیلے اس واحد کی جو قہار ہے، آج اسی کی بادشاہی ہے. اس لیے مالک یوم الدین اور اس دن کے ملکیت اور اس دن کے مالک کے اور اس کے حساب کتاب سے اور اس کی جواب دہی سے مجھے اور آپ کو یہ صورت نراتی ہے. یاد رکھیے، یہ دنیا کی زندگی تو بیت جائے گی، یہ تو گزر جائے گی. کتنا ظلم کرو گے، کتنی زیادتی کرو گے، کس قدر بغاوت کرو گے، لیکن ایک دن آنے والا ہے کہ جب تم اس مالک الملک اور اس ملکوں کے بادشاہ اور اس مالک یوم الدین کی عدالت میں کھڑے ہونے والے ہو. مالک یوم الدین جو بدلے کے دن کا مالک ہے. لگتے ہیں قرآن چیز میں مجھے اور آپ کو دھکاتے ہیں مطالعہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. واتقوا یوما ترجعون فیہ اللہ. ڈر جاؤ اس دن سے جب تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یہ وہ بدلے کا دن ہے. آج میں اور آپ اس کو بھولے ہوئے ہیں. آج ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے اور آج میرا یقین کامل نہیں. یہ وہ دن ہے جس دن کے بارے میں اللہ کہتے ہیں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون مالك يوم الدين. یہ وہ دن ہے جس دن کے بارے میں اللہ کہتے ہیں اپنی کتاب میں یوم یفر المرء من اخیه وامه وابیه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. يوم يفر المرء من اخيه لازم بھائی اپنے بھائی سے بھاگ جائے گا وہ ام بھی وہ ابھی اور اپنے ماں باپ سے بھی بھاگ جائے گا وہ صاحبت ہی وہ بنی اور اپنے بیوی بچوں سے بھی بھاگ جائے گا لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. ہر بندے کو اپنی پڑی ہوگی، کسی کی پرواہ ہی نہیں ہوگی. مالک یوم الدین. یہ جملہ مجھے اور آپ کو اس جواب دہی کا احساس بیدار کرنے کے لیے مجھے اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ایک دن میں نے اس دن پیش ہونا ہے. ہر نبی کریم ہر صبح اس کو دہراتے تھے اس دن کی پیشی کو. ہر صبح الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور والیہ النشور. تمام شکر صلی اللہ تعالی کے لیے اس نے مجھے سونے کے بعد دوبارہ بیدار کر دیا ہے اور اسی کی طرف پلٹ کے. لگ رسول دہراتے تھے جواب دہی. نماز پڑھنے کے بعد میرا ایمان قوی ہونا چاہیے، یعنی اللہ کو حساب دینا ہے. مالک یوم الدین روز جزا کا مالک ہے. ایاک نعبد ایاک صرف تیری ہی، ایاک صرف تیری ہی، ایاک صرف تیری ہی. نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، نعبد ہم عبادت کرتے ہیں. ایاک صرف تیری ہی، نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، ہم عبادت کرتے ہیں. نماز میں ہم کہتے ہیں صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، عشاء کی نماز میں کہہ کے جاتے ہیں اور فجر کی نماز میں حاضر. جی ٹھیک ہے، سچا ہے، میں سچا ہوں اپنی بات میں. جی ہم تیری بندگی کرتے ہیں، تیرے سامنے جھکتے ہیں، ہم تیرے بندے، ہم تیرے عبادت گزار، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. کچھ جمعہ میں آ کے کہتے ہیں، صرف جمعہ میں، ہفتے میں ایک دن آ کے کہتے ہیں ایہا کا نعبد و ایہا کا نستعین، اور سات دن مسجد سے دور رہتے ہیں، سات دن مسجد سے دور رہتے ہیں. کچھ ایسے بدنصیب بھی ہیں
جو جمعہ کا دن بھی سو کے گزار دیتے ہیں، اللہ قسم اٹھا کے کہتا ہے. میں دیکھا لوگوں کو جمعہ کے دن، جمعہ کے بعد لوگوں کو بستر میں سوئے ہوئے دیکھا، ہم نے اٹھے ہی نہیں. وہ ہم تو بے ہوشی اور مدہوشی میں فاتحہ پڑھتے ہیں نا، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ میں اپنے اللہ سے کیا اگریمنٹ سائن کر کے واپس پلٹ رہا ہوں. فجر کی دو سنتوں سے لے کر عشاء کے وتروں تک، رات کی تہجد تک، میں اس جملے کو بار بار دہراتا ہوں، ایاک نعبد ایاک نعبد، خاص تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، تیری ہی عبادت کرتے ہیں. اور کرتا نہیں ہوں، زور چھوڑ دیتا ہوں، اثر چھوڑ دیتا ہوں، مغرب چھوڑ دیتا ہوں، بے شمار حکموں کو پامال کر دیتا ہوں، سارا جھوٹ بولتا ہوں، سود کھاتا ہوں، زیادتی کرتا ہوں، اس کا حکم توڑتا ہوں، بیسویں حکم دین میں توڑتا ہوں، بیسویں حکم اللہ کے توڑتا ہوں، اور فاتحہ میں ایگریمنٹ سائن کر رہا ہوں، دوبارہ رینیو کرتا ہوں اپنے ایگریمنٹ کو، ایاک نعبد تیری ہی صرف تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، ایاک نستعین اور تجھ ہی سے مدد کی طلب گار ہے، ایاک نستعین اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، ایاک اور تجھ ہی سے نستعین ہم مدد چاہتے ہیں، نستعین ہم مدد طلب کرتے ہیں، مدد مانگتے ہیں، نستعین ہم مدد مانگتے ہیں. جھکتے بھی صرف تیرے سامنے ہیں، اور جب ہماری کو حاجت ہوتی ہے، کوئی ضرورت ہوتی ہے تو تیرے سامنے ہاتھ پھیلا دیتے ہیں، ہم تیرے در کے فقیر ہیں. کس کس سے مدد مانگتے ہیں وہ آپ بہتر جانتے ہیں، اس بات کی طرف نہیں جانا چاہتے. کس منہ سے اللہ سے یہ باتیں کرتا ہوں؟ ہم تو سر بھی جھکا دیتے ہیں مخلوق کے سامنے، زندوں کے سامنے، ہم نے دیکھا لوگوں کو زندوں کے سامنے سر جھکاتے ہوئے، ہم نے لوگوں کو قبروں کے سامنے ہم نے لوگوں کو سر جھکاتے ہوئے دیکھا ہے. اس کا معنی ہے ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کی عبادت جی نہیں کرتے. ہم تو کر رہے ہیں، رب کے علاوہ عبادت کر رہے ہیں، مدد مانگتے ہیں، یا علی مدد، یا غوث اعظم مدد، یا رسول اللہ مدد، مدد مانگتے ہیں اللہ کے بندوں سے، ان کے فوت ہونے کے بعد مانگتے ہیں، قبر میں جانے کے بعد مانگتے ہیں. یہ ہمارے جملے ٹھیک نہیں، یہ فاتحہ ٹھیک نہیں، کیا ٹھیک نہیں جی؟ ایک تو بدلو، پھر کوئی ایک تو بدلو، یا وہ بدل دو یا وہ بدل دو. اس لیے خرابی ہے کہ ہمیں پتہ نہیں کہ میں فاتحہ میں کیا کہہ کے جا رہا ہوں، ورنہ گردن اتر سکتی ہے، رب کے علاوہ کسی کے سامنے مدد کے لیے ہاتھ نہیں جھک سکتا، نہیں سجدہ کر سکتا مخلوق، نہیں دعا کر سکتا مخلوق سے، نہیں نظر مان سکتا مخلوق کے نام، نہیں طواف کر سکتا مخلوق کے کسی در، نہیں رکوع کر سکتا رب کے علاوہ کسی کا، نہیں خوف رکھ سکتا اللہ کے علاوہ کسی کا، نہیں امید رکھ سکتا اللہ کے علاوہ کسی سے، نہیں خشیت رکھ سکتا اللہ کے علاوہ کسی، نہیں بھوکا رہ سکتا رب کے علاوہ کسی، نہیں بالوں کو چھوڑ سکتا اللہ کے علاوہ کسی سے، نہ بالوں کو کٹوا سکتا اللہ کے علاوہ کسی سے. بال رکھنا بھی عبادت ہے، اور بال کاٹنا بھی نہیں عبادت، عبادت نہیں. اور عمرے میں جا کے بال چھوڑتے ہو بھی ہو، کٹواتے ہو بھی ہو. ہمارے ملکوں میں نیک بندوں کی قبروں کے اوپر شفا کی طلب کے لیے بالوں کو چھوڑا بھی جاتا ہے اور بالوں کو کٹوایا بھی جاتا ہے. بچہ بیمار ہوتا ہے، اس کے بال چھوڑ دیے جاتے ہیں، منت مان لی جاتی ہے کہ فلاں نیک بندے کی قبر پہ جا کے دے لے، اگر بابا جی اس کو شفا دے دے گا تو، یا تیرے واسطے سے شفا مل جائے گی، ہم تیری قبر پہ آ کے دیکھ پکائیں گے. اور بچے کے بال چھوڑ دیے جاتے ہیں، لیٹ اس کی لٹکی رہتی ہے، اور پھر بعد میں اس لیٹ کو، اس نظر کو پورا کرنے کے لیے پورا مجمع کے ساتھ پوری بس لے کے برادری اکٹھی کر کے لوگ قبروں پہ جاتے ہیں، اور جا کے بال بھی کاٹ دیتے ہیں، دیکھ بھی قربان کر دیتے ہیں. وہ نشانی کے طور پہ ہے کہ ہم نے یہ نظر مانی ہوئی ہے، جبکہ یہ عبادت. اور یہ نماز بھی پڑھتے ہیں لوگ، تہجد بھی پڑھتے ہیں ایسے لوگ. ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ان تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت. وایاک نستعین، اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. ایک ہے تجھ سے مدد،
اور ایک ہے تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. دونوں باتوں میں فرق ہے, دونوں باتوں میں فرق ہے بھائی جان. کیا فرق ہے؟ ایک ہے تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور ایک ہے تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. دونوں میں کیا فرق ہے؟ ہاں جب آپ کہیں گے تجھ سے مدد مانگتے ہیں, جس کا مطلب تجھ سے مانگتے ہیں, کسی اور سے مانگ لیں تو کوئی حرج کی بات نہیں. اور ایک ہے تجھ ہی سے مانگتے ہیں, جس کا مانا تجھ ہی سے مانگتے ہیں, تیرے علاوہ کسی اور سے نہیں مانگتے. یہ اگریمنٹ آپ دن میں 44 مرتبہ اپنے اللہ سے کر کے جاتے ہیں, یا کہنا بولو ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, بھائی یا کہنا سعین اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں, تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں, تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. بے اولادی کا مسئلہ ہے, بیماری کا مسئلہ ہے, رزق کا مسئلہ ہے, تنگی رزق کا مسئلہ ہے, کفیل کے مسائل ہیں, گھر کے مسائل ہیں, بچوں کے مسائل ہیں, شادیوں کے مسائل ہیں, ہمارے ہاتھ اٹھتے ہیں تو ہم تیرے در کے صرف فقیر ہوتے ہیں, کسی اور در کے فقیر. ایاک نعبد وایاک نستعین وایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم, اہدی تو ہدایت دے, اہدی تو ہدایت دے, اہدی تو ہدایت دے, نا ہمیں اہدی تو ہدایت. ہدایت کے دو معنی ہوتے ہیں بھائی. ہدایت کا ایک معنی ہوتا ہے کسی کی رہنمائی کرنا, کسی کو راستہ دکھانا, کسی کی رہنمائی کرنا, کسی کو نیکی کا حکم دینا, کسی کو بتانا کہ عبادت کس کی کرنی, کسی کو بتانا کہ توحید کسے کرنی, کسی کو بتانا کہ محمد کریم کے حقوق کیا ہے, کسی کو بتانا کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہے, کسی کو بتانا کہ حلال ہے کہ حرام ہے. یہ ایک معنی ہدایت کا, کسی کی رہنمائی کرنا, کسی کو انفارم کرنا, کسی کو بتلانا, اس کو علم نہیں آپ اس کو بتلا رہے ہیں, یہ ایک معنی ہدایت. اور ہدایت کا معنی ہے چلنے کی, دوسرا معنی ہدایت کا معنی چلنے کی, کسی کو نہیں پتا, چلنے کی, اس رستے پہ چلنے کی توفیق دینا. شاباش. وہ جو آپ کو معلومات مل گئی ہیں نا, کسی نے آپ کو بتا دیا ہے نا, توحید کسے کہتے ہیں, شرک کسے کہتے ہیں, حلال کیا ہے, حرام کیا ہے, حرام سے بچنے اور واجب کو پورا کرنے پہ اور امر کو تسلیم کرنے پہ اور حکم کے سامنے سر تسلیم خم کرنے پہ, اللہ کو رب ماننے کی, محمد کریم کو رسول ماننے کے توفیق دینا, یہ صرف کس کا کام ہے؟ یہ میرے رب کا کام ہے. اللہ ہم کو توفیق دیتا رہے کہ ہم تیری اس رستے پہ چلتے رہیں. ہدایت دونوں معنوں میں ہے, دکھا بھی دے اور توفیق بھی دے دے, دونوں معنی مراد ہو سکتے ہیں. ہم کو رستہ بھی دکھا دے اور اس کے اوپر چلنے کی توفیق بھی. اہدنا الصراط المستقیم, ہدایت دے ہمیں, الصراط المستقیم سیدھے راستے کی, صراط الذین راستہ ان لوگوں کا, راستہ ان لوگوں کا, صراط راستہ, صراط کا معنی راستہ, الذین ان لوگوں کا, انعمت تو نے انعام کیا, انعمت تو نے انعام کیا, علیہم ان پر, علیہم ان پر, غیر المغضوب, غیر المغضوب, نہ غضب کیا گیا, علیہم ان پر, ولا الضالین, اور نہ وہ گمراہ ہوئے. وا کا منع اور لا کا منع, نہ الضالین گمراہ, نہ وہ گمراہ ہوئے, ضال کی جمع ہے ضالین, اور نہ وہ گمراہ ہوئے. تو یہ ہماری سورۃ فاتحہ تھی, جس کا ترجمہ ہم نے کوشش کی ہے مکمل کرنے کی فاتحہ تک. انشاءاللہ سورۃ فاتحہ کے فضائل کیا ہے, انشاءاللہ اگلا درس ہم اس سورت کی فضیلت کے اوپر بات کریں گے. اس کی بڑی فضیلت ہے اس سورت کی, اور آپ حضرات اس کو کہاں کہاں پڑھنا ہے اور اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں کیا خبریں دی ہیں, ایمان تازہ ہو جاتا ہے اس کی فضیلت سننے کے بعد. تو آپ اس کو یاد کر لیں, ذہن نشین کر لیں, اس فیس بک پیج کو لائک کر لیں تو اس کو دوبارہ یہ سارا سبق آپ کو مل جائے گا. اسی طرح اس کو بار بار سنیں, اور سننے کے بعد پھر اس کو کوشش کریں کہ یاد رکھ لیں. یاد رکھنے کی اتنی ضرورت ہے اس لیے کہ آپ جب پڑھتے ہیں
آپ جس چیز کا ترجمہ بولنے لگے تو فوراً آپ اسے دیکھ سکتے ہیں, کتاب سے دیکھ سکتے ہیں, دوبارہ دیکھ لو بولنے لگے تو یقیناً اس کے اوپر تو اتنا رٹا لگانے کی ضرورت تھی. جو پانچ نمازیں پڑھتا ہے اس کے لیے تو یاد کرنا مشکل, جس لفظ کا ترجمہ آپ کو بولنے لگا اس کو دو مرتبہ دیکھ کے تازہ کر لیں تو یاد ہی یاد ہو جائے گا. فاتحہ تک کا سبق ہمارا مکمل ہو گیا. فاتحہ کی فضیلت اور فاتحہ کے چند احکام انشاءاللہ اگلے درس میں ذکر کریں گے, اور پھر رکوع کی تسبیحوں کی طرف جائیں گے اور بقیہ نماز کی طرف. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اللہ نے توفیق دے حق بات کو جاننے کی اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر عمل کرنے کی. تو اس لیے میں کوشش کروں گا آپ حضرات پیچھے سے سبق دہراتا رہوں کہ چلو یہ اگر دو چار ہفتوں میں ہم اس کو مکمل کریں گے تو آپ کو کم از کم بار بار دوران سے یاد ہو ہی جائے, ہو جائے گا, چلو ہو جائے گا. ویسے اللہ سے اچھا گمان رکھیں, ہو جائے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, ہماری بخشش فرمائے, ہمارے بچوں کو نیک اور صالح بنائے, ہماری اولادوں کو فرما بردار بنائے. اللہ ہمارے والدین کی جو دنیا سے چلے گئے, اللہ ان کی قبروں کو منور فرمائے اور آخرت کو بہتر فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری مجالس کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے اور ہمارے نیکیوں کے ترازو کو وزنی کرنے کا سبب بنائے. اب کوئی سوال ہے کسی بھائی کا تو آپ سوال پوچھ سکتے ہیں.